وہ آپ سے ضرور منی کلیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے, اور جب آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ آپ سے کرنسی اسکیم بہت زیادہ ہوتے ہیں. یہ جناب آپ قبرستان دیکھیں, میرے رائٹ سائڈ پہ فروسی اب ٹرین ہے اور یہ سادہ ریل وے ہے. یہ سمندر خشک ہو گیا ہے, اور سے گزرنے کے بعد اب ہم تاشکنٹ کے سب سے بڑے ہوٹل سے کے سامنے سے گزر رہے ہیں. یہ آپ کپڑے چیک کریں, یہاں یہ اوپر ایک دربار بنا ہوا, یہاں بھی میں گیا تھا, تو یہ پتہ نہیں کون سی شخصیت کا دربار ہے, مجھے یاد نہیں رہا. جی یہ بھی ایک صاحب کا یورپ ہی ہے, کہیں اگر یہ یورپ کے قدم وغیرہ دیکھ کے یہ دیکھے. جی آج ہوٹل ازبیکستان, میرے سامنے بھی بالکل ایسی چیز ہے.